رسالة ये साला सा लेके आला हूँ।
خلاص صدوق الله با مي يشتر واتو يشتر اپا مان کولي لکو شر تو سالا بار کا گوچی میں کھلا ضروری رہے سالا چھوٹ کا گوچی میں نائی کھا کھل سکا ایک آئی اے مکھیا جی لاج لگے یا چھوڑ نہ دو سارا سے جھگڑا کرے میں لاج نہیں کھا لگا اٹھوے کر مکھیا جی کو سوال آ تے پوچھو پوچھا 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 تا نی پہلے انڈا رلا کی پہلے مرغا رلا سارا سے پہلے تو مرغے رہی انڈا کہاں سے تو سارا سے کدی تا کہ بس تو سب اٹھوے کرے کس پھر بوا سا अब आई दिन से झगड़ा न करिया गला मिलला तो